نحمده ونصلي على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم حمد و ثنا اللہ رب کریم کے لیے درود و سلام ہوں اس ذات اقدس اور مقدس پہ جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ حمد و ثنا کے بعد قیامت کی ہولناکیوں کو قیامت کی خوف ناکیاں اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے اپنی عظیم کتاب قرآن کریم کے اندر بیان فرمائی ہیں، اور کچھ قیامت کے حوالے سے تفصیلات کتب احادیث کے اندر بھی موجود ہیں۔ اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے تو بڑی تفصیل کے ساتھ قرآن کریم کے اندر قیامت کا تذکرہ کیا ہے، یہی وجہ ہے کہ مفسرین فرماتے ہیں قرآن کریم کا ایک حصہ قیامت کے حوالے سے موجود ہے، قیامت کی تفصیلات کے حوالے سے ہے قرآن کریم کا ایک حصہ۔ اور حدیث میں بھی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کا تذکرہ کیا، قیامت کی علامات بتائی ہیں، قیامت کی نشانیاں بتائی ہیں، قیامت کے دن کیا ہوگا، جنت میں جنت کے انعامات بیان فرمائے ہیں، جنتی لوگ کون سے ہیں، جہنم کے عذاب کس قسم کے عذاب ہیں، جہنم کی کس قدر شدت ہے، اس کے آگ جہنم کی آگ میں کتنی شدت ہے، یہ تمام تر تفصیلات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمائی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ایک دن ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ہم نے ایک خوفناک قسم کی آواز سنی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے میرے صحابہ کرام کی جماعت، کیا تم جانتے ہو کہ یہ آواز کس چیز کی آواز ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا اللہ و رسولہ عالم، اللہ اس کا رسول بہتر جانتے ہیں، ہمیں معلوم نہیں کہ یہ کس چیز کی آواز ہے۔ اور صحابہ کرام کو جس چیز کا پتہ نہیں ہوتا وہ صحابہ کرام یہی کہہ دیا کرتے تھے اللہ و رسولہ عالم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج سے 70 سال پہلے اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے ایک پتھر جہنم کے اندر پھینکا تھا، 70 سال کے بعد وہ پتھر آج جہنم کی تہ تک، جہنم کی گہرائی تک وہ پہنچا ہے، یہ اس چیز کی آواز تھی، یہ اس پتھر کی آواز تھی۔ میرے بھائیوں، جہنم اس قدر گہری ہے اور اس جہنم کے اندر انسان جائیں گے، انسانوں کو داخل کیا جائے گا، اس لیے اللہ رب ذوالجلال والاکرام فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو، وقودھا الناس والحجارہ، وہ جہنم جس کے اندر انسان جائیں گے اور پتھر بطور ایندھن کے جائیں گے۔ میرے بھائیوں، ہمیں آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، آخرت کی فکر کرنی چاہیے، اور جہنم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات، اے اللہ عذاب قبر سے محفوظ فرمانا، جہنم کی عذاب سے محفوظ فرمانا، زندگی اور موت کی ازمائشوں سے محفوظ فرمانا، اور مسیح دجال کے فتنے سے اے اللہ محفوظ فرمانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرضی نماز کے بعد،
ہر فرضی نماز، نمازیں فرائض نماز کتنی ہیں؟ فرضی نمازیں پانچ ہیں۔ ہر فرضی نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، عذاب قبر سے پناہ مانگتے ہیں۔ اور ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا انذرکم عن النار، انا انذرکم عن النار، اے میرے صحابہ کرام کی جماعت، اللہ نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ میں تمہیں جہنم کی آگ سے ڈراؤں، میں جہنم کی آگ سے ڈرانے آیا ہوں۔ جہنم کی جو آگ ہے وہ سیاہ آگ ہے، اور دنیا کی آگ جہنم کی آگ سے 70 مرتبہ پناہ مانگتی ہے، دنیا کی آگ جہنم کی آگ سے۔ جہنم کی آگ میں اس قدر شدت ہے، اس قدر اس میں جلانے کی جو ہے وہ صلاحیت ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں فکر کرنی چاہیے، آفت کی تیاری کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں عذاب قبر سے پناہ مانگنی چاہیے، جہنم کی عذاب سے ہمیں پناہ مانگنی چاہیے۔ جہنم قرآن کریم نے اور احادیث مبارکہ کے اندر کہیں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی گہرائی کا ذکر کیا ہے، کہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی لمبائی کا ذکر کیا ہے، کسی مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنمیوں کے جہنمیوں کا تذکرہ کیا ہے، کسی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے عذابوں کا تذکرہ کیا ہے، اور کسی حدیث میں جہنم کی آگ کا ذکر فرمایا ہے۔ تو میرے بھائیوں، جنت اور جہنم ایک حقیقت ہے جو اللہ کے مطیع ہیں۔ بعض لوگ ہیں جو جنت اور جہنم کا انکار کر دیتے ہیں، حالانکہ جنت اور جہنم کی ایک حقیقت ہے۔ جنت اور جہنم کا آپس میں جھگڑا ہو گیا، جنت نے کہا کہ میں تیرے سے اعلیٰ ہوں، جہنم نے کہا میں تیرے سے اعلیٰ ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کے درمیان فیصلہ کیا، اور اللہ رب عزوجل جلال والاکرام نے فرمایا کہ اے جنت کو میری رحمت ہے، میں جس پر رحم کرنا چاہوں گا، رحمت کرنا چاہوں گا، میں تجھ میں داخل کروں گا، اور اے جہنم تو میرا عذاب ہے، میں جسے عذاب دینا چاہوں گا تجھ میں داخل کروں گا، لیکن میں تم دونوں سے کہہ رہا ہوں کہ اے جنت تجھے بھی اپنے بندوں سے بھر دوں گا، اور اے جہنم تجھے بھی اپنے بندوں سے بھر دوں گا۔ تو میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عذاب قبر سے، جہنم کی عذاب سے، جہنم کی آگ سے اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے، اور اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین۔